بات کرتے ہیں سوات سے، جہاں خیبر پختونخوا کے ضلع سوات کی تحصیل کابل میں پانی پر تنازع دو افراد کی جان لے گیا۔ پولیس کے مطابق پانی کے تنازع پر دو فریقین میں فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ فائرنگ سے بتائی اطلاع کے مطابق دو افراد جان کی بازی ہار گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس وقوع پر پہنچی اور لاشوں کو مقامی ہاسپٹل منتقل کر دیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ دونوں فریقین سے ایک ہی شخص قتل ہوا۔ سوات پولیس کی جانب سے واقعے کی تفتیش کی جا رہی ہے۔